अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल एजुकेशन हब। आज का हमारा टॉपिक है जनरल फैक्टर्स अफेक्टिंग मूवमेंट। मूवमेंट एजुकेशन की किताब में से हमारा ये टॉपिक है। चैप्टर नंबर है 2। इसके 2 सब टॉपिक्स हैं, इंटरनल फैक्टर्स या ह्यूमन फैक्टर्स, एक्सटर्नल फैक्टर्स या साइंटिफिक फैक्टर्स। जनरल फैक्टर्स क्या चीज़ होती हैं जी? ये वो अवामिल होते हैं जो हमारी हरकत को मुतासिर करते हैं। यानी कि हम अगर कोई हरकत कर रहा है, कोई बॉडी हरकत में है, तो उसकी हरकत को मुतासिर करने वाले बहुत से अवामिल होंगे। जब हम हॉकी खेलते हुए गेंद को पास करते हैं तो पास की गई गेंद थोड़ी दूर फासले पर जाकर रुक जाती है। उसकी वजह ये है कि एक तो वो ग्रेविटी की वजह से, दूसरी फ्रिक्शन की वजह से, तीसरी एयर रेजिस्टेंस की वजह से वो गेंद जो है, इस पर 3 किस्म की फोर्सेस अमल करती हैं, तो वो गेंद रुक जाती है। हमारी बहुत सी ऐसी हरकत होती हैं जो बहुत सी नहीं बल्कि तकरीबन ही सारी हरकत जिन पर जनरल फैक्टर्स जो हैं वो अमल कर रहे होते हैं। इनको हम 2 टाइप्स में डिवाइड करते हैं, इंटरनल फैक्टर्स या ह्यूमन फैक्टर्स एंड एक्सटर्नल फैक्टर्स या साइंटिफिक फैक्टर्स। साइंटिफिक फैक्टर्स में थोड़ा साइंटिफिकली आ जाता होता है कि किस तरह से बाहर के जो अवामिल हैं वो हरकत पर असरअंदाज करती हैं, जबकि इंटरनल फैक्टर्स में हमारे अंदरूनी अवामिल आ जाते हैं, हमारे साइकोलॉजिकल, सोशोलॉजिकल या हमारे फिजियोलॉजिकल फैक्टर्स हैं, तो ये अवामिल भी हरकत पर असरअंदाज करते हैं। इंटरनल फैक्टर्स को हम इस वीडियो के पार्ट में पढ़ेंगे और हमारे एक्सटर्नल फैक्टर्स को इस वीडियो की जो पार्ट 2 है उसमें हम पढ़ेंगे। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप इस वीडियो का पार्ट 2 का लिंक देख सकते हैं। इंटरनल फैक्टर्स कौन कौन से होते हैं? फिजियोलॉजिकल फैक्टर्स, साइकोलॉजिकल फैक्टर्स, सोशल फैक्टर्स, मेंटल फैक्टर्स, इकोनॉमिकल फैक्टर्स, मॉरल फैक्टर्स, पॉलिटिकल फैक्टर्स एंड स्पिरिचुअल फैक्टर्स। फिजियोलॉजिकल फैक्टर्स यानी कि वो अवामल जिस्मानी तौर पर जो अवामल असर हरकत पर असरअंदाज होते हैं, इन्हें फिजियोलॉजिकल या अज़ुयाती अवामल कहते हैं। मिसाल के तौर पर जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा का किसी भी जगह से हरकत में रुकावट या हरकत के मेयार पर असरअंदाज होना। अज़ुयाती अवामल की भी और इकसाम है यहाँ पर, फिजियोलॉजिकल फैक्टर्स, साइकोलॉजिकल फैक्टर्स, सोशल फैक्टर्स, इनकी आगे मज़ीद टाइप्स हैं। पहले हम ये पढ़ लेते हैं। साइकोलॉजिकल फैक्टर्स में हम उन जो है फैक्टर्स पर बात करते हैं जो हमारी नफ्सियाती तौर पर हमारी हरकत में रुकावट का बाइस बनती हैं। सोशोलॉजिकल फैक्टर्स में हमारा समाज या हमारा माशरा आ जाता है कि माशरे में कौन कौन से ऐसे अवामल हैं जिसकी वजह से हमारी हरकत मुतासिर हो सकती है। अब माशरे में अवामल से मुराद के हमारी ज़हनी तौर पर कैसे असरअंदाज हो सकती है हरकत पर, और ज़हन हमारी हरकत पर असरअंदाज हो सकता है। आगे है मेंटल फैक्टर्स। जब भी बच्चा या खिलाड़ी ज़हनी तौर पर पुरसकून नहीं होता, इसकी कारकर्दगी अच्छी नहीं होती। इसलिए कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए किसी भी शख्स का पुरसकून होना ज़रूरी है। अगर कोई शख्स ज़हनी तनाव या उलझाव का शिकार हो तो वो इंतहाई खुशगवार माहौल में भी परेशान दिखाई देता है। मगर अगर कोई शख्स ज़हनी तौर पर पुरसकून हो तो वो भी हरकत व सकनात से पहचाना जाता है। कोई शख्स खुश हो तो इसका दिल करता है कि वो उछले कूदे, परेशान हो या खुशी के मौके के बावजूद अपने आप को तन्हा महसूस करने लगता है। यानी कि मेंटली हमें इस काबिल होना चाहिए कि हम खुद पर कंट्रोल कर सकें और हम अपनी मूवमेंट को स्पोर्ट्स में बेटर कर सकें। इकोनॉमिकल फैक्टर्स में हमारी माशी हालात आ जाते हैं। माशी हालात का हमारे ऊपर इतना असर होता है, अमीर गरीब ये जो क्लास डिस्टिंक्शन होती है और ये सारा बहुत असर पड़ता है हमारे। अब जो अमीर के बच्चे के पास जो सहूलियात हैं वो गरीब के बच्चे के पास नहीं होती, और इन सहूलियात के फुकदान की वजह से उसकी डेवलपमेंट नहीं हो रही होती ज़हनी तौर पर, माशरती तौर पर, और हर लिहाज से वो उससे वीक होता है। एक अच्छे खाते पीते घराने का बच्चा एक वीक बच्चे से ज़्यादा हेल्दी, जबकि एक जो गरीब ख़ानदान का बच्चा है तो उससे ज़्यादा हेल्दी, अच्छा और कॉन्फिडेंट होता है। इकोनॉमिक हमारे हरकत पर बड़ा असरअंदाज करती है। मॉरल फैक्टर्स में अब देखें कि हमारी अखलाकियात आ जाती है।
اخلاقیات کی وجہ سے بھی حرکات جو ہے اس پر اثر انداز ہوتا ہے. ہم ایک دوسرے سے اچھے طریقے سے بات نہیں کرتے، ہم ایتھکس کا خیال اگر نہیں رکھتے تو یہ اگلے بندے کے لیے سٹریس یا تناؤ کا یہ باعث بنتی ہے. اور سٹریس کی وجہ سے کہ فلاں بندے نے مجھے آتے وقت سلام بھی نہیں کیا، تو یہ چیز اگر اس کے ذہن میں آ جاتی ہے، بیٹھ جاتی ہے، توجہ اس کی طرف ہو جاتی ہے، تو ہم اپنے کمپٹیشن پر زیادہ توجہ نہیں دے پاتے، جس کی وجہ سے ہماری حرکت پر اثر پڑ سکتا ہے. پولیٹیکل فیکٹرز میں سیاسی عوامل ہوتے ہیں. اب سیاسی عوامل کیا ہے کہ اکثر کہتے ہیں کہ جی گیم ہو رہی ہے تو اس میں سیاست بھی انوالو ہوتی ہے، پیچھے سے آرڈر آ رہے ہیں کہ آپ نے ایسے کھیلنا ہے، ایسے نہیں کھیلنا. یعنی کہ فری کر دینا چاہیے سپورٹس میں، کسی بھی گیم میں سپورٹس مین کو فری کر دینا چاہیے کہ وہ جس طرح سے چاہے کھیلیں. ان پر پریشر ڈالا جاتا ہے کہ ایسے نہیں کرنا، ایسے نہیں کرنا، یا یہ ہے، یا کسی باہر کے ملک میں جا کر اگر پاکستانی ٹیم کھیلتی ہے تو پھر اس سے طرح طرح کی مطلب کہ جو مسائل ہوتی ہے، تو یہ سیاسی دباؤ ہو جاتا ہے. یہ ان عوامل کی وجہ سے بھی حرکت موومنٹ اثر انداز ہوتی ہے. اسپریچول فیکٹرز میں اچھا بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ تعویذ جو ہے گلے میں ڈال لیں تو یہ ہمارا لکی تعویذ ہے، یا لکی پتھر ہے، یا لکی رنگ ہے، یا لکی بریسلیٹ ہے، یا ایسی کوئی چیز جو ہمارے ساتھ ہو تو ہمیں پوزیٹیو انرجی دیتی ہے. اگر وہ ہم سے گم ہو جائے، کہیں کھو جائے، ہم کہتے ہیں کہ اب ہم کیسے کھیلیں گے، اب ہم کیسے، تو پھر وہ ہماری نیگیٹو سوچ جو ہے وہ بننے کا باعث بنتی ہے. ہماری یہ اسپریچویلٹی، ہماری یہ روحانیت جو ہے، یہ عوامل بھی ہماری حرکت پر انڈائریکٹلی اثر انداز، یہ سارے عوامل انڈائریکٹلی اثر انداز ہو رہے ہوتے ہیں. اب آگے ہم تھوڑی ڈیٹیل سے پڑھ لیتے ہیں فزیولوجیکل فیکٹرز کو. فزیولوجیکل فیکٹرز میں ہے فٹیگ یعنی تھکاوٹ بہت اثر کرتی ہے ہماری حرکت پر. فٹیگ ہو جاتی ہے، تھکاوٹ ہو جاتی ہے، ہمارا جسم زیادہ بہتر طور پر حرکت نہیں کر سکتا. مسل پول ہو جانے یا سٹرین ہو جانا، مسلز کے اندر کھچاؤ پیدا ہو جاتا ہے جو تکلیف کا باعث بنتا ہے. اس کی وجہ سے انسان ٹھیک طرح سے حرکت نہیں کر سکتا. جیسے اب ہم کرکٹ کھیل رہے ہیں، فل آپ نے شاٹ لگانے کی جو ہے وہ کوشش کی ہے، آپ کا بازو جو ہے روٹیٹ ہوا ہے 360 پر اینگل پر روٹیٹ ہوا ہے، یہاں پر آپ کا اگر مسل پل ہو گیا ہے تو نیکسٹ آپ بال جو ہے وہ صحیح طرح سے نہیں کھیل پاؤ گے، پک نہیں کر پاؤ گے، ہو سکتا ہے کہ آؤٹ ہو جاؤ، ہو سکتا ہے رن نہ بنا پاؤ. تو کیا چیز اس میں آتی ہے کہ ہمارا جو ہے مسل پل ہونے کی وجہ سے یا پین کرتا ہے، شولڈر پین ہوتا ہے یا اسپرین، تو پھر اس کی وجہ سے کیا حرکت پر اثر پڑ گیا. اب حرکت پر نیگیٹو اثر پڑ گیا تو کیا اس کا ہوگا جی، ہمارا فیلئر ہے اس میں، یعنی کہ ہم نیچے کی طرف آ رہے ہیں اس میں. نیکسٹ ہے انجریز بھی بہت قسم کی ہوتی ہیں جی. انجریز کو چوٹوں کے نام سے جانا جاتا ہے. کسی بھی شخص کی مالی، ذہنی یا جسمانی طور پر نقصان کو انجری کہا جاتا ہے. عرف عام میں زخم کو ہی انجری کہتے ہیں. اس طرح سپورٹس میں ہمیں جن چوٹوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے انہیں سپورٹس انجریز کہتے ہیں. سپورٹس انجریز میں مسل پل ہے، مسل سٹرین ہے، فریکچر ہے، سپرین ہے، جوائنٹ انجری ہے، ایکیوٹ فیز انجری ہے، کرونک فیز. یہ ساری انجریز کی آگے سے ٹائپس ہیں. شولڈرز کی، نیز کی، ہپ کی، اور کتنی جوائنٹس کی انجریز جو ہیں یا ڈسلوکیشن وہ اس میں آ جاتی ہیں. آگے ہے فریکچر کی وجہ سے حرکت پر اثر پڑتا ہے. فریکچر کہتے ہیں کہ ہمارا بون انجری ہو جائے تو وہ فریکچر ہے. ہڈی ٹوٹ جانا یعنی فریکچر ہو جانا. اب یہ بھی مختلف ٹائپس کا ہوتا ہے، اس کے بھی بڑا ایک لمبا ٹاپک ہے، لیکن یہاں پر ہم نے جسٹ یہ پڑھنا ہے کہ حرکت کو اثر انداز کرنے والے عوامل کون سے ہیں. تو فریکچر بھی ایک ایسا عمل ہے جو ہماری حرکت کو متاثر کرتا ہے اور بہت زیادہ کرتا ہے، جس کی وجہ سے ہم بعض اوقات اٹھ بھی نہیں سکتے، کھڑے بھی نہیں ہو سکتے، گیم کھیلنا تو دور کی بات ہے. سپرین ہمارے کہتے ہیں کھچاؤ پڑ جانا. ہماری لیگمنٹس جو ہمارے جوڑوں کو مضبوط باندھے رکھتی ہیں، ان لیگمنٹس کا کھچ جانا، یا کلی طور پر نہیں تو جزوی طور پر ان لیگمنٹس کا ٹوٹ جانا ہمارے سپرین کہلاتا ہے.
اب اسپرین کیا ہے؟ موچ آ جاتی ہے پاؤں میں، چلا نہیں جاتا، پاؤں پر وزن نہیں دے سکتے ہم، پھر ریسٹ پہ آ جاتے ہیں۔ اس طرح کی انجریز ہو جائیں تو ایک اسپورٹس مین کو فوری طور پر ریکور کرنے کے لیے بھیج دیا جاتا ہے اور وہ کھیل جاری نہیں رکھ سکتا۔ جوائنٹ انجری ہے، جوائنٹ انجری جی وہ ہوتی ہے اسپورٹس میں ٹانگوں کی، بازوں کی، جہاں پر جوڑ ہوں، ہاں جوائنٹ انجری۔ اکیوٹ فیز انجری اور کرونک فیز انجری، یہ کیا چیز ہوتی ہے جی؟ ایسی چوٹیں جو ایک دم سے پیش آ جائیں۔ اکیوٹ فیز انجری کون سی؟ جو یکدم سے پیش آ جائیں وہ ہوتی ہیں جن کا پہلے مطلب نام و نشان بھی نہیں ہے اکیوٹ فیز انجری میں، جن کا نہیں پتہ، اور اچانک سے آپ چلتے چلتے بال، اگر فٹ بال کھیل رہے ہیں تو بال لے کر آگے جاتے ہیں تو آپ اگر گر جاتے ہیں، آپ کے گھٹنے پہ چوٹ لگ جاتی ہے، وہ آپ کی اکیوٹ فیز انجری ہے، کیونکہ پہلے موجود نہیں تھی اور اب ہے۔ گھٹنے پہ چوٹ لگ گئی تو کیا ہوگا جی؟ یہ اکیوٹ فیز انجری ہے۔ جبکہ ایسی انجریز جو عرصے سے چلی آ رہی ہوں، لیکن مطلب ایسے ہوتا ہے نا کہ ہمارے بزرگوں میں بھی کہ گھٹنے میں پین ہونے لگ، سردیاں آتی ہیں جی، پرانی چوٹوں میں درد ہونے لگ جاتا ہے، ایسے بھائی سنتی ہیں، عام گھروں میں ہوتا ہے۔ آگے ہے مسل کمپریشن۔ کمپریشن ہوتا ہے دباؤ، یہ چوٹ عضلات یا پر شدید دباؤ کی جیسے رونما ہوتی ہے، کھلاڑیوں کی زبان میں اسے ڈیڈ لیگ بھی کہتے ہیں۔ یہ چوٹ مسلز پر دباؤ آنے کی وجہ سے، جیسے گیند یا ہاکی کا مسلز پر لگ جانا۔ کمپریشن کی جو ہے وہ اس کی زیادہ سنگین صورتحال ہیماٹوما ہوتی ہے۔ جب زیادہ دباؤ آ جاتا ہے تو وہاں پر جو خون کی نالیاں ہوتی ہیں وہ پھٹ جاتی ہیں، خون جو ہے مسلز کے اندر ہی بہنا شروع ہو جاتا ہے، وہیں پر نیل بن جاتا ہے، نیلا سا نشان بن جاتا ہے، اور وہاں پر ایک ابھار پیدا ہو جاتا ہے یا سویلنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے، تو اسے ہم کہتے ہیں ہیماٹوما۔ مسل سورنس، یہ اب مسل کمپریشن کے بعد کی سٹیج ہے اور ہیماٹوما سے پہلے کی سٹیج ہے۔ یہ چوٹ اکثر سخت ورزش کرنے سے پیدا ہوتی ہے، اس میں مسلز کی سوجن ہو جاتی ہے، مسلز کٹ جاتے ہیں اور مسلز کی کمزوری کئی دن تک دور نہیں ہوتی۔ کریمپس بھی ایسے ہی ہوتے ہیں۔ نیکسٹ ہے جی سائیکولوجیکل فیکٹرز۔ سیلف ٹاک، سیلف ٹاک یعنی خود سے باتیں کرنا۔ اکثر جو کھلاڑی ہوتے ہیں وہ خود سے باتیں کرتے ہیں اور خود سے باتیں کرنے پر ہی وہ جیت جاتے ہیں۔ آگے ہے سیلف تھاٹ، یعنی اپنے خیالات میں گم رہنا، سیلف تھاٹ کہلاتا ہے۔ یہ خیالات پازیٹیو بھی ہو سکتے ہیں، نیگیٹیو بھی ہو سکتے ہیں، انہی کے ذریعے کارکردگی کو بہتر بھی بنایا جا سکتا ہے۔ گول سیٹنگ، گول سیٹنگ سے مراد کھلاڑی کا مقصد ہے کہ جسے حاصل کرنا ہے، مقصد ایسا ہونا چاہیے جس تک رسائی ممکن ہو، اور گول ہمیشہ اہمیت کے مطابق ہونا چاہیے۔ سیلف لمیٹنگ تھاٹس، اس سے یہ مراد ہے کہ اپنی سوچ کو کسی ایک نقطے تک باؤنڈ کر لینا۔ مثال کے طور پر کچھ کھلاڑی یہ سوچ لیتے ہیں کہ میری گیم ٹھیک نہیں ہو سکتی، بس یہ سوچ لینا، نیگیٹیو سوچ لیا، اب وہ اثر کرتا ہے ہمارے اوپر، ہماری جو ہے ہماری گیم پر اثر کرتا ہے، ہماری حرکت پر اثر کرتا ہے۔ امیجری یعنی کہ تصور بنا لینا، اپنے خیالوں کو کسی کھلاڑی کو لے کے آنا کہ وہ کتنا اچھا کھیل رہا ہے اور میں بھی کھیل پاؤں گا ایسے، تو یہ ہماری پوزیٹیو چیز ہوتی ہے، یہ بھی حرکت پر اثر انداز کرتی ہے پوزیٹیولی۔ فیئر کہتے ہیں خوف کو، ڈر، خوف کسی انسان کا، کسی جگہ کا، کسی کھیل کا، کسی خاص بندے کا، یا کسی باؤلر کا، یا کسی مطلب کہ ہماری گیم میں جتنے بھی آتے ہیں، انسان آتے ہیں، جگہ آتی جو بھی، تو ان میں سے کسی ایک چیز کا اگر خوف ہو ہمارے دل میں، کسی ایک بات کا خوف ہو کہ میں ایسا نہیں کر سکتا، تو وہ بھی ہم نیگیٹیو اثر ڈالتی ہے ہماری موومنٹ پر۔ ریلیکس یا ریلیکسیشن، اپنی تمام تر توجہ جو ہے کنسنٹریشن ایک نقطے پر مرکوز کر دینا اور باقی جسم کو ریلیکس کر دینا۔ اس کی اب بہترین اگزامپل یوگا ہو سکتی ہے۔ کمپیٹنسی، آج کل کا دور ہے کمپیٹنسی کا۔ کمپیٹنسی کیا ہے جی؟ پلاننگ کرنا اور اپنا کوئی موٹیو بنا لینا کہ میں اس مقصد کے لیے میں نے یہ سب کرنا ہے، اور پھر اسی مقصد کے حصول کے لیے سب کچھ لگا دینا اپنا۔
हाइप्नोटिक सजेशन। हाइप्नोटिक सजेशन में है जी, हम खिलाड़ी को हाइप्नोसिस के ज़रिए अपनी बातों में ले आते हैं कि दरअसल ये ऐसा कोच करते हैं, ये उनकी एक एक तरह की टेक्निक होती है परफॉर्मेंस को बेटर करने की, कि वो ऐसे खिलाड़ियों को अपनी बातों में ले आते हैं कि नहीं आप कर सकते हो, आप सबसे बेहतर हो, आप वो ऐसा बना लेते हैं ना, तो खिलाड़ी वाकई में ये समझने लग जाते हैं कि हम कर सकते हैं, हम किसी से कम नहीं। एंग्जाइटी एंड स्ट्रेस, ये भी ऐसी चीज़ है जो हमारी हरकत पर असरअंदाज कर सकती है। एंग्जाइटी में तशवीश हमारी ऐसा एहसास होता है ये कि हमारा जो है हम अक्सर देखा है कि जिनमें कॉन्फिडेंस नहीं होता उन्हें अगर बोल दिया जाए कि आप रोस्टर पर जाओ और जाकर यहाँ पर स्पीच दो या कोई 2 जुमले बोल दो, और उनसे वो भी नहीं हो रहा होता। रोस्टरम पर जाते ही, स्टेज पर जाते ही वो उनके हाथ काँपने लग जाएँगे, आवाज़ जो है उसमें लड़खड़ाहट पैदा हो जाएगी, ठंडे पसीने, और ये सारी चीज़ें एंग्ज़ायटी की ही निशानी होती हैं। और जी स्ट्रेस इसमें है कि स्ट्रेस हम फिर परेशान होना शुरू हो जाते हैं टेंशन के, अब क्या होगा, मुझसे तो कुछ नहीं हो रहा, मुझसे तो कुछ, ये सारी चीज़ें नेगेटिवली हमारी हरकत पर असरअंदाज होती हैं। आगे है सोशियोलॉजिकल फैक्टर्स। सोशियोलॉजिकल फैक्टर्स में हमारे माशरती अवामल आ जाते हैं। ऐसे अवामल जो माशरे यानी हमारे इर्द-गिर्द से ताल्लुक़ रखते हैं, माशरती अवामल कहलाते हैं। इनमें है जी एंग्ज़ायटी ऑफ लाइवलीहुड। अब किसको हमारी फ़िक्र माश किसको नहीं है? आजकल हर बंदे को फ़िक्र माश है। अब एक खिलाड़ी है, एथलीट है, उसको भी फ़िक्र ज़ाहिर-सी बात है, उसकी फैमिली है, उसकी बीवी होगी, बच्चे होंगे, तो उसे भी खाने की, अपने पहनने-ओढ़ने की, फ़िक्र माश की ज़रूरत है। ये एक हकीकत है। अगर उसे ये चीज़ें फ्रीली गवर्नमेंट अता कर रही है, दे रही है, तो वो एक अच्छे तरीके से स्पोर्ट्समैन बन के सामने उभरेगा। लेकिन अगर उसकी ये सारी चीज़ें पूरी नहीं हो रही, तो वो कैसा का स्पोर्ट्समैन, और कैसी उसकी गेम, और कैसा वो कहेगा नहीं जी मैं हूँ, मैं इस काबिल, मैं करूँ करूँ तो क्या करूँ? स्पोर्ट्समैन इस तरह से अपनी गेम्स जो है, यहाँ पर पाकिस्तान में क्रिकेट वाहिद ऐसी गेम है कि जिसके स्पोर्ट्समैन आप देखें तो आपको लगे कि वो किसी ये हमारे सुपरस्टार से कम नहीं है। लेकिन और भी स्पोर्ट्स हैं जिनके स्पोर्ट्समैन किसी को जानते भी नहीं है। यानी आप इसमें ना क्लास डिस्टिंक्शन नहीं करो, फलाँ को ऊपर फलाँ को नीचे, ऐसे नहीं, कि जो जितना हक रखता है ना उसको इतना देना चाहिए। नेक्स्ट है क्लास डिस्टिंक्शन, तबकाती फ़र्क भी होता है, बताया था कि अमीर गरीब। आगे है रिकमेंडेशंस। खेलों की दुनिया में सिफारिश जो है वो भी जन्म ले चुकी है जी, ये हर जगह पर होता है, रिकमेंडेशन कहाँ नहीं होती, हर जगह होती है। और हम खुद हैं जो करवाते भी हैं, सिफारिश करवाते भी हैं, और ख़ुद ही हैं जो हम कहते हैं कि सिफारिश नहीं होनी चाहिए, रिश्वत नहीं होनी चाहिए। और हम छोटे लेवल पर बच्चों के स्कूल, आपका बच्चा अगर पढ़ता है नर्सरी प्रेप में 1 में पढ़ता है, तो भी आप क्लास टीचर को जाकर कहती हैं कि और बच्चों की तरफ ध्यान नहीं देना या देना वो आपकी मर्ज़ी, लेकिन मेरे बच्चे पर आपने ध्यान, आप खुद जाकर तो सिफारिश कर रही। अब देखें हम सिफारिश को अच्छा नहीं भी कहते और खुद करते भी हैं, क्योंकि हम पाकिस्तानी अवाम हैं। आगे है वेल्थ अवेलेबिलिटी। जिन लोगों के पास रुपया पैसा वाफिर होता है जी, इन्हें किलो का सामान खरीदने में किसी किस्म की कोई दुश्वारी पेश नहीं आती। जबकि ऐसे बंदे जिनका बहुत रुझान है स्पोर्ट्स में, लेकिन उनके पास इतनी है ही नहीं, अमाउंट ही नहीं है कि वो इतनी महंगी किस्म की चीज़ें खरीद सकें और प्रैक्टिस कर सकें और जिम जॉइन कर सकें, और ये सारा कुछ वो नहीं कर सकते। इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स हो जाता है, एहसास कमतरी का पैदा होना शुरू हो जाती है कि ऊंच नीच, ये अमीर गरीब, इस तरह की वजह से जो गरीब लोग होते हैं उनमें इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स पैदा होना शुरू हो जाता है, जो हमारी हरकत पर असरअंदाज होता है। फैमिली सर्कमस्टांसिस, अचानक किस्मत का कोई पता नहीं, अच्छे अच्छे खिलाड़ी होते हैं लेकिन वो बेहतर नहीं खेल पाते, क्योंकि उनके घर में पीछे माँ बाप बीवी, किसी की कोई तबीयत खराब, किसी का कोई नागहानी सूरत हाल, या ये जो है हादसा पेश आ गया, एक्सीडेंट हो गया, ये वो। तो इस किस्म के अगर हालात में जो है खिलाड़ी वो यकदम से उसकी जो है
اس کی پرفارمنس وہ ختم ہو جاتی ہے یہ سن کے، کیونکہ انسان ہے، انسان انسان جو ہے نا اس کے بس میں نہیں ہوتا، پھر کوئی چیز بھی نہیں ہوتی۔ فیملی بیک گراؤنڈ ہے، کھلاڑیوں کا بیک گراؤنڈ بھی ان کی پرفارمنس پر اثر انداز ہوتا ہے۔ اگر کسی کے والدین میں سے کوئی کھلاڑی رہا ہو تو اگلی نسل بھی بہترین رہنمائی مل جاتی ہے اور بچوں کا رجحان اس کھیل کی طرف ہو جاتا ہے جو اس کے والدین یا بہن بھائی کھیلتے ہوں گے۔ اسپورٹس آپریٹسز، کھلاڑیوں کے لیے کھیلوں کا سامان، کھیل کے میدان فراہم کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ انہی کی بیس پر ان کی ٹریننگ ہوتی ہے۔ اگر انہیں سامان مہیا نہ کیا جائے تو ان کی پرفارمنس کبھی بھی بہتر نہیں ہو سکے گی۔ ساز و سامان، کھیل کے میدان کے جتنے بہتر اور خوبصورت ہوں گے، کھلاڑیوں کی کارکردگی اتنی ہی بہتر ہوگی۔ یہ ساری انٹرنل فیکٹرز تھے جو ہماری موومنٹ پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ آگے ایکسٹرنل اور سائنٹیفک فیکٹرز میں گریوٹی ہے، ویلوسٹی ہے، سپیڈ ہے، مومنٹم ہے، ایکویلیبرم ہے، ایئر ریزسٹنس ہے، ماس ہے، فرکشن ہے۔ تو یہ سارے ہم اگلی ویڈیو میں پڑھیں گے۔ یہ ویڈیو تھوڑی سی لینتھی ہوگی لیکن دیکھیے گا ضرور۔ Thank you for watching my video. Please like, share and subscribe. Thank you.